السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ اس دعا کے ساتھ شاہ محمد کا ڈیرہ ہے اور 17 مئی کی یہ ویڈیو ہے۔ گائیاں ہیں ٹوٹل 5 گائیاں۔ آپ دیکھتے ہیں سارا دن جو دوست فارمر حضرات ہیں یا فارمنگ میں ریلیٹڈ دلچسپی رکھتے ہیں اس شعبے میں، وہ سارا دن گائے وغیرہ دیکھتے ہیں یوٹیوب پہ۔ اس طرح کا مال کوئی بندہ نہیں رکھتا، ناف، جالر، کوالٹی اور نمبر 1 مال۔ مین چیز ہوتی ہے کہ نمبر 1 کوالٹی، پیور سائیوال گائے، سینگوں کے بغیر۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آپ کے سامنے تھن چڈا بڑا ستھرا، کسی چیز کا نقص عیب نہیں ہے۔ سونے کے لیے ویسے 5 تیار ہیں، 5 گائیاں ریڈی ہیں، کوئی دن تھوڑے تھوڑے لے رہی ہیں۔ باقی دوسرے نمبر پہ یہ اب لگا ہے، چیک کریں نمبر، میں نے سکرین کے اوپر چھوڑ دیا ہے 027 والا شاہ محمد کا۔ سب سے بیسٹ طریقہ ہے کہ شاہ محمد کے نمبر پہ واٹس اپ کریں، ان کو بولیں کہ شاہ جی 17 مئی کی آپ نے جو گائیاں لگوائی ہیں سپر ٹی وی پر 5، ان کی ذرا الگ الگ ویڈیو شیئر کریں ایک تو، اور دوسرا ان کے الگ الگ ریٹ شیئر کریں۔ آپ کی ہیلو ہائے ہو جائے گی شاہ محمد کے ساتھ، وہ آپ کو ان 5 گائیوں کی الگ الگ ویڈیو بھی دے دیں گے، ساتھ میں ان کے الگ الگ ریٹ دے دیں گے اور دودھ کی ڈیٹیل بھی دے دیں گے۔ بے شک گائے بک کروا لیں، سونے دیں، سونے کے بعد دودھ پورا کر کے پھر خریداری کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ سہولت مل جائے گی۔ تیاری میں ہی ہیں، کوئی 4-4 5-5 دن لے رہی ہیں بس، اتنے کوئی ہوگی 8-10 دن لے رہی ہوگی تو بھی مسئلہ نہیں ہے، چوائی ہو جائے گی، تسلی ہو جائے گی۔ جو شاہ محمد نے بتایا آیا کہ وہ چیز ہے کہ نہیں ہے، باقی نمبر ہے سکرین کے اوپر۔ اور ویسے ان کی جو ڈیمانڈ شاہ محمد نے کی ہے وہ 1,95,000 سے لے کے 2,65,000 روپے تک ڈیمانڈیں گی ہیں۔ 1,95,000 کی سستی سے سستی گائے ہے اور 2,65,000 روپیہ سب سے مہنگی گائے جو اس لاٹ کے اندر ہے وہ 2,65,000 کی ہے۔ نقص عیب کی ذمہ داری ہوگی، باقی اگر آپ خریدیں گے تھن آپ کو چیک کروا دیں گے، دودھ ہوتا ہے نصیبوں کا، کھلائے پلائے کر، نسلیں اچھی ہیں، دودھ والی ہیں، دودھ انشاءاللہ بڑا کریں گی۔ میں اسی لیے کہتا ہوں کہ آپ ان کی پیمنٹ ½ کر دیں، باقی ڈلیور ہونے کے بعد آپ اپنی چوائیاں کر لیں، پھر آپ کی تسلی ہو جائے گی۔ تو باقی آپ کسی بھی قسم کی معلومات لیں شاہ محمد سے، یوٹیوب اور فیس بک کے جو دوست ہیں وہ ویڈیو کو واٹس اپ پہ، فیس بک کے گروپس میں دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر لازمی کیا کریں۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جانور، ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کر ایک جانور ہے، اور کسی بھی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ اس کے علاوہ شاہ محمد کے پاس بچھڑے کھڑے ہیں 12-13 کے قریب، ایک سے بڑھ کر ایک بچھڑا کھڑا ہے، اور دوسرے نمبر پہ گائیاں کھڑی ہیں ہر قسم کی، 16-17 کے قریب گائے ہیں اور 10-11 کے قریب بچھڑے کھڑے ہیں۔ آپ صرف اپنی رینج بتائیں، شاہ محمد کہتا ہے کہ جانور اویل کرنا ہمارا کام ہے، باقی گپ شپ شاہ محمد سے کریں۔ ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں، دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر لازمی کریں۔